بھائی بیٹھے ہیں حضرات کون حسین حضرات کون حسین کہ جس کے بارے میں اللہ کے حبیب آمینہ کے لال دو جہاں کے والی احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حسین امینی وانا من الحسین حسین خود سے ہے اور میں حسین سے ہوں بے دم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین وصل مصطفیٰ علی اجمیر کی خواجہ نے کیا خوب لکھا ہے شاہ اسد حسین بادشاہ اسد حسین دین اسد حسین دین اپنا اسد حسین سرداد نتال دستور دست یزید حتیٰ کے بنا لا الہ اسد حسین کون حسین بلک اللہ باب پہ کمال ہی نانا نبی بشفت دنیا پہ جمال ہی بابا علی حضرت جمیع اور رسال ہی ماں فاطمہ بلا میں سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے ہیں دین محمدی کے گلشن سجا دیے ہیں سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے ہیں بولے حسین مولا تیری رضا کی ایک ایک کر کے میں نے ایک ایک کر کے میں نے ہیرے لٹا دیے ہیں سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے زینب کے باغ میں بھی دو پھول تھے